پھر آ تو تمام لوگوں سے آپ لوگ سنتے ہیں آج بھی ہم جانتے ہیں کہ دیش ودیشوں سے کوئی ایسا دن نہیں ہے کہ 10-15 فون ہمارے پاس نہ آتا ہو کہ برہا تو ہم نے بہت سنا لیکن جو برہا آپ نے گایا ہے تو یوٹیوب پر آپ کا نمبر ہے آپ کو سلام کرنا چاہتا ہوں سنیں گے اس برہا کو دل تھام کو بھومکا میں کبھی لکھا ہے کہ پیار پر ہر کسی نے بھروسہ کیا پیار میں لیلا مجنو کو دل دے دیا ہیر راجہ کو اتہاس گاتا صدا پیار پا کر کے میرا نے بس پی لیا مگر پیار میں واسنا جب بھرا تو اس رشتے کو اس نے کلنکت کیے آگے ٹھوکر اسی پیار میں بندنا دل دیوانے سے آخری قسم لے لیا لکھا ہے کبھی نے ایک پیار کرنے والے وہ لوگ تھے لیلا مجنو ہیر رانجھا جولی فرحاد جن کی پاک صاف محبت کو میرا اتہاس گاتا ہے لیکن بار آج کا سماج آج کا پریویش کیا اس سماج ہے آج کا کبھی لکھا ہے برہا میں قوالی ہے وہ لائن ہے میرا محبوب میرا محبوب میرے میرا محبوب میرے ساتھ بڑا چال کیا ہاں چال کیا چال کیا چال کیا چال کیا پیار مانگا تھا پیار مانگا تو God is love, love is प्रेम बहुत ऊंची चीज होती है लिखा है कवि ने करके प्यार जो रास्ते से भटक जाते हैं करके प्यार जो रास्ते से भटक जाते हैं कांटा बन के वही कांटा बन के वही दिल में खटक जाते हैं ललारे लारे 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 गजब के प्यार का अफसाना ये सुनाता हूँ गजब के प्यार का अफसाना ये सुनाता हूँ धोखा प्यार में जमाने को बताता बीएचयू बनारस की सुनिए ये कहा दो दिलों में चढ़ी प्यार की दवा
چڑھتا راہل سنگھ اے من سیانا پیار میں بندنا کے ہو گیا دیوانا عشق کے گود میں دن رات وہ سمائے عشق کے گود میں دن رات وہ سمائے ہیں دونوں پیار میں जिस हिंदू विश्वविद्यालय को पंडित मदन मोहन मालवीय जी ने हमारे देश से नहीं बल्कि विदेशों से चंदा मांग करके बाबा भोलेनाथ के नगरी में स्थापित किया जहां आज देश विदेश के लड़के लड़कियां शिक्षा लेने आया करते हैं वही बीएचयू में बाबू पटना का रहने वाला राहुल सिंह नाम का लड़का एमए में शिक्षा ले रहा था और वही बिछिया कॉलोनी गोरखपुर की रहने वाली रेलवे स्टेशन से ठीक नीचे बिछिया कॉलोनी है वही की रहने वाली ब्राह्मण परिवार की एक लड़की जिसका नाम था वंदना मिश्रा जो ही बीएचयू में शिक्षा ले रही थी पढ़ाई के दौरान बाबू एक दिन राहुल की नजर वंदना पे पड़ी और जब नजर पड़ी उसके खूबसूरती को देखा दीवाना हो गया धीरे धीरे उसका पीछा करते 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 आखिर एक दिन उससे मोहब्बत कर ही लिया अरे लेके गया एक होटल में कहा कि वंदना तेरे बगैर मेरी जिंदगी अधूरी है दोनों जीने मरने की कसमें खाए कहा राहुल सिंह की कुछ दिन पढ़ाई पूरा करने के बाद बाबा विश्वनाथ के मंदिर में ले चल के तेरी मांग को सजाऊंगा दुल्हन बनाकर अपने करोड़पति बाप के हवेली में ले चलूंगा धीरे धीरे कुछ समय बीतल ले बाबू तो यहां बिरहा में ठीक गीत बा कौन का भाई वह गीत बा के सुंदर ऐली बनिहारी सुंदर ऐली बनिहारी कुआ नवा उमड़ गया कहीं वंदना कहीं प्यार में धोखा तो नहीं करेंगे अरे पगली क्या बात करती है क्या समझा रहा है कि जीवन जोड़ी रही यादगार हो पीतिया हमार नहीं टूटी बगैर शादी का दोनों में शारीरिक संबंध स्थापित होने लगा वंदना के पेट में राहुल का प्यार पलने लगा तीन चार महीना बीता गई वंदना आंखों में आंसू लेके राहुल से फरियाद करने लगी कि आपका प्यार मेरे पेट में पल रहा है चल के बाबा विश्वनाथ के मंदिर में मेरी मांग को सजा दीजिए ताकि जमाने के लोगों से मैं बता सकूं कि इस आने वाली औलाद के बाप का नाम राहुल सिंह है का करे पगड़ी घबराओ मत बच्चे को जन्म दो चाहे बेटा जन्म लेगा चाहे बिटिया हम अपनी औलाद को गोद में लेके तेरी मांग को सजाएंगे उस लड़की को समझा बुझा के स्वस्थ कर दिया लेकिन क्या हुआ जब आठवां महीना प्रवेश किया तो के धीरे धीरे चबनिया राज गई लदीनावा टूट गई साजल सपना राहुल जब हो गई ले फरार हो और राहुल जब हो गई ले फरार हो पीड़ितिया हमार नहीं टूटी जब देखा और राहुल सिंह की मात्र 15-20 रोज के बाद वंदना के पेट से बेटा चाहे बिटिया जन्म लेगी
کہا کہ محبت کر کے میں تو پھنس گیا. بندنا کے نام سے ایک پتر لکھا اور دوسرے لڑکی کے مادھیم سے بھیجوا دیا. کھول کے جب وہ پتر پڑھتی ہے بابو, لکھا تھا راہل سنگھ کہ بندنا تجھے معلوم کہ جوانی کے جو ہوش کھو کر کے میں تم سے محبت کر لیا اس جوش میں, جو تمہارا پیار میرے تمہارے پیٹ میں میرا پیار پلا ہے اس کا ایوارسن کرواؤ کہ اپنی آبرو کو بچا لینا. میں صدا صدا کے لیے ودیالے چھوڑ کے جا رہا ہوں, زندگی میں مڑ کے تلاشنے کی کوشش مت کرنا ورنہ اس کا انجام برا ہوگا. پتر پڑھ کے بابو جھرجھر جھرجھر آنکھوں سے اس کے آنسو گرنے لگے. کس پرستھتی میں میں جاؤں تو جاؤں, کہاں کروں تو کیا کروں, میری نیا تو دلدل میں پھنس گئی ہے. لیکن اس کی سہیلی ایک تھی جس کا نام تھا نرملا, جو پرائیویٹ کوارٹر لے کے پڑھا کرتی تھی, اس پتر کو لے کے آنکھوں میں آنسوؤں کو لے کے گئی ہے. نرملا کا دروازہ کھٹکھٹائی ہے بابو, جب دروازہ کھولتی ہے اپنے سہیلی کے پیروں پہ گر جاتی ہے اور کیا کہتی ہے, ارے بندنا کہلی جا کے وہی نرملا سے بتیا ہو, بندنا کہلی جا کے نرملا سے بتیا ہو, سوجھے نا سہیلی اس سماج میں میں جینا نہیں چاہتی ہوں رے پگلی, کوئی راستہ مجھے بتا. کہیں نرملا کیا تمہارا پریمی کچھ کہا ہے, غلط کہنے کی بات مت کہو, اس کا یہ پتر پڑھ لو کیا لکھا ہے اور کیا کہتی اگلی لائن میں, کیسے کے پوچھی سکھی ہماری عزتیا ہو, کیسے کے پوچھی سکھی ہماری عزتیا ہو, بھائیلے مالا اس کی سہیلی آنسو پوچھنے لگی سمجھانے لگی, ارے پگلی سنو کہی گی اب جینا نہیں چاہتی ہوں, سہیلی کہیں سے چٹکی بھر زہر لا کے دے دے, میں اپنی جیون لیلا سماپت کرتی ہوں, اس سماج میں جینے کے لائق نہیں ہوں. کالا سرے پگلی کیوں مرنا چاہتی ہے, ماتر 10-15 دن کی تو بات ہے, میرے کوارٹر میں پڑی رہو, آج پرسو پیڑا کا درد ہوگا لے چلوں گی کسی نرسنگ ہوم میں, تمہارے تن سے بیٹا چاہے بٹیا جو بھی جنم لے گا اس کا گلا دبا کے ہتیا کر کے کسی نالے نابدان میں پھینک دیں گے, اور سماج میں تیری آبرو بھی بچ جائے گی, زمانے میں کوئی نوجوان تیرے ہاتھ کو تھام نہیں لے گا. اپنی سہیلی کے بات کے مان کے رہے لگل ہو پنچے. 10-15 روز کے بعد ایک دن رات کو پرسو پیڑا کا درد ہوا, اس کی سہیلی ٹیمپو منگوا کر کے بنارس کے ملدہیا میں رادھے نرسنگ ہوم میں لے جا کے ایڈمٹ کرتی ہے, اور بہت چھوٹا آپریشن سے ہلکے آپریشن سے ایک سندر بیٹا کو جنم دیتی ہے. کچھ دیر کے بعد ہوش میں آتی ہے, نرس اس بیٹے کو نہلا دھلا کے لے جاتی ہے, بیڈ پہ اس متاری کو دیتی ہے, کہتی ہے لے تیرے بیٹے کا مکھڑا لگتا ہے چاند کا ٹکڑا ہے. برہا میں رام دیو گرو کے گیت لگا لگا ساون مہینو ار ساون نکلو گلا اکالا تلگا لو کے ہائی گوریا نکلو گلا ارس رس جھولی جھولن والا دے ہو کا دھمان مو
لائن میں کبھی لکھا تھا میں کہ تھانی کے پرانیا ارے سوانا جنم آولی آج دیکھے جب سو گھر للنوا گوریا ہو منوا موہلا دولا لے کے سوچت باپ کہ اگر اس کی ہتیا کروں گی یہ سماج میں تب میری آبرو بچے گی اور ایک طرف سوچ رہی ہے کہ میرے تن سے جنما ہوا میرے کلیجے کا ٹکڑا ہے دھیرے دھیرے بابو چھ روز بٹل وہ ہاسپٹل میں ساتویں روز ڈاکٹر سے کہلی ہم لوگوں کا حساب کر دیجیے ہم لوگ جائیں گے حساب ڈاکٹر کہہ دیلن پیسہ ویسا تو جمع کری لیکن کہلس اگر سہیلی کہ ڈاکٹر صاحب ہم لوگ بڑے دور سے آئے ہیں آج کے رات ٹھہرنے دیجیے کل صبح چلے جائیں گے کہا ڈاکٹر کوئی بات نہیں رک جاؤ لیکن بھور کا بیلا جب بھائیلے پنچو رات کے تین بجل دونوں سہیلی اور معصوم بچہ کے لے کے ہاسپٹل سے رادھے نرسنگ ہوم سے باہر نکل گئی اور لے کے کندھے پر سوئے ہوئے گرمی کا سیزن ہے بالک کو لے کے کواری ماں وہ بندنا لے کر کے کندھے پر چل رہی ہے ٹیمپو سے دونوں چلتی ہیں لنکا کی طرف بیچ میں تھوڑا سا سنسان جگہ پڑا ہے وہیں ٹیمپو والے کو روک دیتی ہے کہ گاڑی روک دو پیسہ دیتی ہے کھراٹا بھرتے ٹیمپو والا چل دیا کندھے پر لے کے اپنے بالوں کو کھڑی ہے بغل میں اس کی سہیلی کھڑی ہے آواز دے رہی ہے نرملا کیا تماسا دیکھتی ہے سوئے ہوئے اپنے بیٹے کے گردن کو دبا دے پھینک دے اس نالے میں یہاں سے فرار ہو چلے نہیں بولتی ہے چپ چاپ کھڑی ہے دوسری بار اس کی سہیلی آواز دیتی ہے دبا دے اپنے بیٹے کے گردن کو دیکھ لو نہیں بولتی ہے تیسری بار اس کی سہیلی چلتی ہے کہیں تمہارے پاس اگر بچے کے لیے ممتا ہے تو لا ہمیں دے دے اس بیٹے کی ہتیا میں کر دیتی ہوں اور جو ہی اس کے گود سے لینا چاہتی ہے تب تک بندنا نرملا کی کلائی کو پکڑ لیتی ہے اور کیا کہتی ہے کلس کی ارے مورے رام ہئی پر نوا کا سگ نوا کلئی ارے پر نوا کا سگ نوا ہو پر نوا کا سگ نوا کلئی پیار میں دھوکھا کھا کے جھنک دیبا کہی کہ نہیں رے سہیلی نہیں اس باپ کو تو اپنے پیٹ میں میں نے پالا تھا اس کا کیا قصور ہے ننھی سی جان تو اس جہان کو ابھی دیکھا بھی نہیں ہے کیسے اس کی ہتیا کروں گی میں اس کی ہتیا نہ کروں گی نہ تجھے کرنے دوں گی سماج میں میرے آبرو کو اگر بچانا چاہتی ہے تو کوئی ایسا ترکیب لگا کہ ننھی سی جان بھی اس جہان میں زندہ رہے اور سماج میں میری لوک لاج بھی بچ جائے اوکر سہیلی پانچ منٹ کے بعد ایگو اپائے بتولس اکاک حلس بابو آبا پہلس تھی لوک لاج کیسے بچی اے بابو تی حلی اپایا راچی آدونوں ساکھی ملی کے ہائی پنولی او جنوا کلس کی لال کے چھپائی کہوا آ لے کے ہم جائی کہوا تو بابا بشناتھ مندر اب ایلی تی سناوا وہی اسے ٹیمپو کہیں اور جب بھائی درشن کرے گئے لوگ دکھلے با بھوروے کے بیلا میں پہنچنی ہے بابا بشناتھ کے مندر پہ تمام ناریل پھول چنری بیچنے والوں کی دکان سجی ہے وہی میں معصوم بچہ کے لے کے دونوں گھومت ہے دیکھ لی کہ وہ 60 برس کے پورنیا دکان پر بیٹھل ہوئے وہی دکان پر دونوں سہیلی گئی لی پرساد لے لی کہلی کہ یہ بابا بابا کے مندر میں بڑا بھیڑ با ہائی لڑکوا سوت گئی با کہتا تو تورے دکنیا پر ستا دیتی جا بیگوا پر رکھ دیتی جا پوجا کر گئی تھی جا لے کے چل جیتی جا بڑھاؤ کے دیا آ گئی کہلا کہ ستا دے بیٹیا
دونوں اپن بیگ کندھا سے نکال کر رکھ دے لی اپن چپل دونوں نکال کر رکھ دے لی اور سات روز کی معصوم بچہ کے ستا دے لی کا کہی لی ملیا کے لالو دیلی آئے پنچو درسن کے بہانہ کہی لی آ چھوڑی چھتراواس دونوں ہو بھگلی مایا ناوا وہ کاہے کے آوا کاہے کے مندر میں پوجا کرے جائے چھوڑ کے دونوں فرار ہو گئی اپنی کوارٹر پہ لیکن دھیرے دھیرے جب تین چار گھنٹہ بیتل تو لو بڑھاؤ کا بڑھیا دکان پر پہنچل کہ لو بڑھاؤ کے اے یہ کیسن لڑکا رکھ لے ہوا بیگ رکھ لے ہوا چپل رکھ لے ہوا بڑھاؤ مالی جان رہا کہ کتنے لڑکا کے سمہارا روبت با دوئی گو میں ارارو ایلی بھروے میں گئی بابا وشوناتھ کے مندر میں وہیں لوٹ کے نہیں ایلی تے بھیا اب لڑکا کھوج کھاج کے بڑھو تین چار گھنٹہ ہار گیلن کلس بڑھو اب کا ہوئی بڑھو کو نہ گھبڑا مت اس سات روز کے معصوم بیٹے کو وہ بوڑھا مالک کندھے پر اٹھا لیا اور دونوں مہیلاؤں کا کندھے میں بیگ ٹانگ لیا ہاتھ میں چپل اور سات روز کے بچے کو لے کے چل دیا کہاں چلا لالا چھپی ڈایا لاگل آسامنی آرائے لاگل ارلے کے کوتا والی مالی چلل باسو ہو لے کر کے چل دیا لے چلوں گا اس منے کو کوتوال صاحب کو سپرد کر دوں گا لے کے چلا ہے بابو کوتولیا سب کچھ ہے دور پر حالت تولے کو پیڑ کے نیچے ستائیس اٹھائیس سال کا نوجوان جو اتر پردیش پولیس کا وردی پہنا تھا کھڑا تھا دور ہی سے نظر پڑی اس بوڑھے پر آج اب لڑکا کے لے کے دھیرے دھیرے قریبے ایل تو سپاہی بلایا کہ بابا سنیے اس معصوم بچے کو گود میں لیے ہیں دو دو مہیلاؤں کا کندھے میں بیگ لیے ہیں ہاتھ میں دو دو مہیلاؤں کا چپل لیے ہیں آخر اس کی ماں کون ہے بابا کی بڑھوتی میں اتنی جلالت کی زندگی آپ جھیل رہے ہیں اتنا ہی کہا بابو اس مالی کی آنکھ سے جھر جھر آنسو بہنے لگے اور جب اس لڑکے کا پورا داستان بتلایا کہا وہ سپاہی کہ بابا میں اس کوتوالی کا سپاہی ہوں میرے گود میں اس منہ کو ڈال دیجئے بابا میرے گود میں ڈال دیجئے کہا وہ بوڑھا سپاہی ڈال دیجئے مالیا سوچلس کی چاہے کوتوال کے در چاہے سپاہی کے لڑکا سے ہمار گلا چھوٹے برہا میں گیت ہوئے رہا کون گیت بابا پائیں گے ہمارے اتر پردیش میں ایشیا کا سب سے بڑا گرام سبھا ہے اس کا نام ہے گہمر گاجی پور میں پڑتا ہے اسی گہمر کا رہنے والا منوج یادو سپاہی چھٹی پہ آیا تھا ڈیوٹی پہ جا رہا تھا لے لیا گود میں اس دودھ موہے بچے کو دودھ کا انتظام کیا سندر بستر خریدا اور لے کے بنارس کینٹ پہ پہنچا ریزرویشن تھی گاڑی آئی سمے سے اپنے سیٹ پر لے کے اس منے کو بیٹھ گیا کہاں اس لڑکے کو لے کے چلا گیا لے کے چلی گئی لے وہی میرٹھ کے سہریا باپ
قسم کرے لگلے پلنوا کے لے گیا میرٹھ میں ایک دائی کو نیوکت کیا بھاڑا پر اس لڑکے کا پرورش کرانے لگا اور قسم کھا لیا منوج یادو کہ اس بچے کے پرورش کے لیے تا زندگی اپنی شادی نہیں کر سکتا ہوں یہی میرے بڑھوتی کا سہارا ہوگا اسے پڑھا لکھا کر کے ایک اچھا انسان بناؤں گا دھیرے دھیرے پرورش کرنے لگا پانچ سال کا وہ لڑکا ہوا نام رکھا دیپک کمار کانوینٹ ودیالے میں پڑھنے لگا دھیرے دھیرے اور سمے بیتا لے پنچو جب آٹھ سال کا دیپک کمار ہوا ایک دن رویوار کا دن تھا چھٹی تھی کیا کیا وہ منا ایس پی کے بنگلوا کھیلا ایس پی کے بنگلوا کھیلا گائل باسو گنا بابا اور یہ سو روپے کا پرسکار منوج ساؤنڈ سروس سلطان پور مئو کے پاون دھرتی سے بھی رہیر منوج یادو جن کا پروانچل نہیں پورے اتر پردیش میں ایک چھاپ ہے بہت بہت بھائی کے پڑامبا اے بھیا لڑکا گجات کھیلتے ہوئے گیا سی ٹی ایس پی کے بنگلے کے سامنے پہنچا تب بڑے بڑے ادھیکاریوں کے بھیا بھیا بنگلے کے سامنے دیکھتے ہیں طرح طرح کے پودے پھول کھلائے جاتے ہیں لڑکا کے جات جا کے ایک پھول توڑ لے لس کونو بات نہیں جو ہی دوسرا پھول توڑتا ہے اس بنگلے کا رکھوالی کرنے والا جو مالی تھا اس کی نظر پڑی اور حویلی سے باہر نکلا دوڑتے ہوئے گیا بابو وہ دیپک کمار کے کالر کو پکڑ لیا پکڑ لیا دیپک کمار کے کالر کو چار پان چاٹا دیپک کمار کے گال پہ مار دیا یہی نہیں دھکا دیا فرش پہ منا گر گیا اس کا سر پھٹ گیا کہا گیا آئندے سروال ان پھلواری میں آنے کی جرت مت کرنا گنگن گنگن کانپتے ہوئے اور روتے بلکتے وہ منا بھاگتے اس کیمپس میں گیا جا اس کا دھرم کا باپ منوج یادو اس کے لیے بھوجن بنا رہا تھا دیکھا اپنے بیٹے کے گال پہ چاٹے کا نشان سر سے بہتا ہوا لہو گود میں اٹھا لیا اپنے منے کو رے منہ یہ چوٹ کیسے لگی بیٹا یہ چوٹ تجھے کیسے لگی ہے میرے منہ یہ چوٹ کیسے لگی ہے رو رو کے بتایا دیپک کمار کے پاپا ہوئی پھلواری میں گھومت چل گئی لی وہ پاپا پھول دوچھے توڑ دے لی اس گھر کے اندر سے ایک آدمی آیا مجھے مار دیا پاپا میرا سر پھٹ گیا ہے تم تم آ گیا سپاہی اپنے منے کی باہ کو پکڑا منوج یادو سپاہی سی ٹی ایس پی کے بنگلے پر آ کر کے کھڑا ہوا اور آ کر کے آواز دیا اس بنگلے کے اندر کوئی تو مائی کا لال باہر نکلا آواز سن کے منوج سپاہی کا وہ مالی بھاگتے ہوئے آیا فرش پہ کھڑا ہوا کہا رے سپاہی کیوں چلاتے ہو تو لے لڑکوا کوئی دل سو پنچے پاپا ہم کہ یہ مرلا نہ کہا منوج سپاہی بڑا دھائر سنجم سے مالک تجھے کوئی اولاد دیا ہے کی نہیں دیا ہے کہا وہ مالک یہ اولاد والے بنتے ہو تو لے کر اپنے اولاد کو یہاں سے دور ہو جاؤ مجھے جانتے نہیں ہو سی ٹی ایس پی کے بنگلے کا مالی ہوں نوکر ہوں چاہ دوں گا تو نوکری سے سسپینڈ کرا دوں گا سوچنے لگا وہ منوج یادو کہ دھنیہ بابا بھولے ناتھ کے نگری میں ایک مالی ملا
جو اس سمن کو ہمارے چمن میں ڈال دیا اور دھن ایک مالی ملا جو اس کے سر سے لہو نکال دیا. اپنے کو روک نہیں پایا تم تماتے ہوئے چلا پکڑ لیا اس کے کالر کو حسین کے لایا اس پھلواری میں جہاں اس کے معصوم بیٹا کو مارا تھا. تو تنیسا گانا بھی رس کر چلا پکڑ کے لایا گھسیٹتے ہوئی مال پھلواری میں آ گرا کے مارے لگل کہ اللہ جائے سسپینڈ ہوئی بچہ ہے برخاست ہوئی نہیں اپنے کو روک پایا منوج سپاہی کیا کیا بابو لگل گرا کے مارے ہوئی پھلواری میں ہنگامہ ہونے لگا سور گل سول کر کے چاروں طرف سے سپاہی دوڑ پڑے پکڑ لیے منوج یادو کو. تجھے معلوم ہے کہ نہیں کہ سٹی ایس پی کے بنگلے کا مالی ہے کہا سالا بلی کنٹل کے بنگلے کا مالی کیوں نہ ہو جولے سپاہی دھرت ہوا تو لوگ حالت کا کر دھیلا پکڑ لیے سپاہی اوارلے سیٹ پہ سوچنا دی گئی سی ڈی ایس پی کو سوچنا دی گئی کہ آپ کے بنگلے پر رکھوالی کرنے والے مالی کو ایک سپاہی منوج یادو نے زخمی کر دیا ہے. سوچنا پاتی ہے مہیلا ایس پی دل بل کے ساتھ آتی ہے اپنے بنگلے پر سپاہیوں سے پوچھتی ہے کہ اسے مارنے والا کون ہے. ساتھ کے سپاہی بتائے کہ حضور اسے مارنے والا یہ منوج سپاہی ہے. تم تما جاتی ہے اس بھی مہیلا اور سپاہیوں کو آدیش دیتی ہے منوج یادو سپاہی کو گرفتار کروا لیتی ہے. گرفتار کروا کے ہاتھ پاؤں پائے میں بدھوا دیتی ہے ہاتھ پاؤں پائے میں سپاہیوں کو آدیش دیتی ہے اس میں تب تک لاتھی برساؤ جب تک میں منع نہ کر دوں. سات کے سپاہی جب مارے لگل ہو پنچے جھر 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 منوج سپاہی کے آنکھ سے آنسو گرے لگل کہا اس بھی صاحبہ مجھے معاف کر دیجئے اس بھی صاحبہ مجھے معاف کر دیجئے. تب آواز دیتی ہے سپاہیوں کو اسے مارو مت اور پائے سے کھول دو. کھول دیتے ہیں سپاہی بیٹھ گئی کرسی پہ اس بھی مہیلا آو بھلاتی ہے آو میرے پاس کیا کہنا چاہتے ہو. لڑکھڑاتے پاؤں چلا ہے اس کا آٹھ برس کا بیٹا بغل میں کھڑا ہے تو برہا میں ایک گجب کے گیت لگا لی ایک برہا جگت میں گیت میں ہم چھوڑ لی پہلے کہلی کی اے بندر خود جا جمونا گر میرا سریا ہو ڈال کے گھومتا مہدریا ہو لے کے گھومتا مہدریا ہو لے کے ہاتھ بڑا ڈنڈا بن کے مان
سپاہی گیا ہاتھ چھوڑ کے کہتا ہے بابو اسی صاحبہ کے سامنے جائی کے سامانا کہا کہ اس بھی صاحبہ مجھے معاف کر دیجئے کہیں وہ مہیلا اس بھی کہ تُو نے ہمارے مالی کو زخمی کیا ہے ہاسپیٹل میں ہے ایک معصوم بیٹے کے لیے ایسا کیا تُو نے کہا کہ اس بھی صاحبہ سن لیجئے یہ میرا دھرم کا بیٹا ہے میرا بیٹا نہیں ہے اور اس کے لیے میں نے قسم کھایا ہے اس میں صاحبہ کی تا زندگی اس کے پرورش کے لیے میں اپنی شادی نہیں کر سکتا ہوں تو آپ ہی بتائیے کیسے کے آنسو دیکھی اے کرینا یا نوایا اے کرینا یا نوایا اکھیا سے اسمی صاحبہ اس کے آنکھوں میں آنسو کیسے دیکھ سکتا ہوں جس کے لیے میں اپنی زندگی اور زمانے کو داؤ پہ لگا دیا ہوں بول پڑی اسمی مہیلا کہ تیرا بیٹا نہیں ہے تیرے بہن کا بیٹا ہوگا رشتہ دار کا ہوگا کسی ہیت میت کا ہوگا اس کے لیے تو اتنا بڑا جگن اپرادھ کیا کہا کہ اسمی صاحبہ ایک چیز اور جان لیجئے نہ یہ میرے ہیت کا بیٹا ہے نہ بہن کا نہ بھائی کا نہ رشتہ دار کا نہ پٹیدار کا پوچھی کس کا بیٹا ہے تو کیا بتایا کہ کریجے تاناوا سے جنمل سوگا ناوا یرے جنمل سوگا ناوا ہو جنہے گوسیا کارا کہا اس میں صاحبہ دنیا میں اس کی ماں کون ہے اس کا باپ کون ہے یہ ہم نہیں جانتے ہیں صرف اوپر والا جانتا ہوگا ایسوی صاحبہ تم تما گئی کہ تیرے فریاد سے میں تجھے بکسنے والی ہوں نہیں ہوں ایسوی صاحبہ نے آواز دیا سپاہیوں کو آدیش دیا کوتوالی سے دیوان اور منشی کو تتکال بلائے جائے جی ڈی لے کے حاضر ہو آدیش پہ ترنت کوتوالی سے منشی اور دیوان آگئے جی ڈی لے کر کے اس بھی صاحبہ نے کہا تیرے پر مقدمہ درج کراؤں گی اور مقدمہ درج کرا کے سسپنڈ نئی نوکری سے برخاست کراؤں گی مقدمہ لکھائے سرو ہوگل بابو 8 سال کا بیٹا بغل میں دیپک کمار کھڑا تھا ساری اپنی بات کو سن رہا تھا کہ جو میرا پرورش کر رہا ہے زندگی میں اس کا بھی بیٹا نہیں ہوں یہ کیسا انسان ہے مجھے پالتا ہے اور میرے پرورش کے لیے تا زندگی 9 سالی کرنے کا سنکلپ لیا ہو وہ 8 برس کا دیپک کمار اپنے ہمت کو جھٹایا بابو اور دوڑتے گیا اس بھی صاحبہ کا پیر پکڑ کے موتی جیسے آنسو ان کے پیروں پہ گرانے لگا اور فریاد کرنے لگا ایک بات کہہ کے کیا کہتا ہے منا کلس کی بابو کیا مری نہ کری آنو ہو اے جنی نہائی مائی پھیکی دی حلی پھیکی دی حلی مری مہتری آنو ہو بھیکی آتے دا ہو Bye.
دریا میں تھوڑا بن آئی کیا بہوش تو بنا ہو اسوی صاحبہ کا پیر پکڑ کے 8 سال کا منا رو رہا ہے میڈم مائی ہمارے بابو کو نوکری بچا لو ہو مائی ہمار بابو بتاوے لن کرے بیٹا بنارس میں ہم آوت رہی ڈیوٹی پہ بابا بسنات کے در سے ایک مالی تورا کے کوتوالی میں دویل لے جات رہے لال تیری بیتا کو سنا گود میں لے لیا تجھے پڑھانے کے لیے اچھا انسان بنانے کے لیے میں قسم کھا لیا میرے منا تا زندگی شادی نہیں کروں گا تیرے پرورش کے لیے ای کہہ کے ہمار بابو پڑھاوے لو مائی ہمارے بابو کو نوکری بچا لے مائی ہمارے بابو کو نوکری بچا ل ہم وعدہ کرتا ہی ہمارے بابو کو نوکری بچ جائی ہمارے بابو کے ٹرانسفر کرتا بابو سے کے ساتھ دور چل جائی مائی کبو تورا پھلواری میں نہ آئی ہوئی متاری کبو پھلواری میں نہ آئی جب رونے لگا وہ منا بابو محفل میں اس آفس پہ جتنے لوگ پولیس محکمے کے تھے سب کے آنکھوں سے آنسو چلنے لگے اور 5 منٹ کے بعد کرسی سے کھڑی ہوتی ہیں اس بھی صاحبہ تو آلہ میں کبھی یہ کھلن کا بھائل کہ بابو کے کرے جوارے کے بعد ایس پی صاحبہ کرسی سے کھڑی ہوتی ہیں اور گود میں اٹھا لیتی ہیں دیپک کمار کو پاکٹ سے رومال نکال کر کے بہتے ہوئے آنسو کو پوچھنے لگتی ہے مت رو میرے منا مت رو میرے لال مت رو تیرے باپ کی نوکری کو نہیں لوں گی دیپک کمار کو چھپ کرا رہی ہیں اور جھر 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 جب ایس پی صاحبہ کے آنکھوں سے آنسو برسنے لگے بغل میں کھڑا منوج سپاہی ہاتھ جوڑ کے کہا کہ صاحب اس بھی صاحبہ یہ میرا منا تو اپنے زندگی کے پرورش کے لیے میرا دھرم کا بیٹا ہے آپ سے میرے نوکری کے لیے بھیک مانگ رہا ہے رو رہا ہے لیکن آپ کے آنکھوں میں آنسو آپ کیوں رو رہی ہیں اس بھی صاحبہ آپ کیوں رو رہی ہیں کچھ پھلوں پلوں کے لیے مورتی کے بھانس شانت ہو جاتی ہے روتے روتے ایک بار زمانے کو نہارتی ہیں اس بھی صاحبہ اور کہتی ہیں کہ دنیا کے لوگوں میرے رونے کا کارن جاننا چاہتے سنو کیوں رو رہی ہوں کیا بتاتی ہیں ہمارے تانوا صحیح ہو یا نمر صبح نوارا سنلا
روتے روتے اس بھی صاحبہ نے کہا کہ زمانے کے لوگوں یہ دوسرا کسی کا بیٹا نہیں ہے یہ میرے تن سے جنما ہوا میرا پیار میرے کلیجے کا ٹکڑا ہے زمانے کے لوگوں سے بتائی اس بھی صاحبہ نے میں بی ایچ یو میں پڑھ رہی تھی فلا لڑکے سے میری محبت ہوئی جی نے مرنے کا وعدہ کیا لیکن جب میرا پیار میرے پیٹ میں پلنے لگا مجھے دھوکہ دے کے فرار ہو گیا اور میں ہی اپنے سہیلی کے ساتھ اس مالی کے دکان پہ رکھ کے فرار ہوئی لوک لاج کے چلتے لیکن باہر بابا بھولے ناتھ کیا ہے آپ کی مہیما ہے آٹھ برسوں کے بعد میرے پیار کو میرے سامنے لا کے کھڑا کر دیا میرے سامنے لا کے کھڑا کر دیا یہ میرے ہی تن سے جنما ہوا میرا کلیجہ کا ٹکڑا ہے میرا بیٹا ہے اس لیے رو رہی ہوں سارے لوگ فسر فسر کرنے لگے باہر مالک کیا ہے آپ کا انتظام ہے یہ اس بھی صاحبہ کا بیٹا ہے اس بھی صاحبہ نے کہا کہ منوج سپاہی پیار میں دھوکہ کھانے کے بعد میں نے قسم کھا لیا کہ تا زندگی اپنی شادی نہیں کر سکتی ہوں مردوں سے میرا وشواس اٹھ گیا پڑھائی لکھائی کی طرف دھیان دیا میں کمپٹیشن میں بیٹھی اور آج آ کر کے اس مقام پہ کھڑی ہوں لیکن تم سے کچھ مانگنا چاہتی ہوں کیا جا کے کہتی ہیں کیسے کہتی ہیں آنکھوں میں آنسو لے کر کے ٹہلتے پہنچتے ہیں منوج کے پاس اور ہاتھ جوڑ کے اس بھی صاحبہ کہتی ہیں کیا کہتی ہیں کلی کی کاسی میں پھینکا لیجیے ونی انمول رتن امیرن مرا پیارا جا تو کہتی ہے اس بھی صاحبہ تو نے قسم کھایا ہے اس کے پرورش کے لیے کہ دھرم کے بیٹا کے پرورش کے لیے تا زندگی شادی نہیں کروں گا اور میں مردوں سے پیار میں دھوکہ کھانے کے بعد میں بھی قسم کھا لیا لیکن تم سے کچھ مانگنا چاہتی ہوں منوج دے سکتے ہو اپنے بیٹے کے پرورش کے لیے دھرم کے اس بھی صاحبہ سے کہا منوج یادو کہ اس بھی صاحبہ اپنے بیٹے کے پرورش کے لیے میرے پاس جو بھی ہوگا اپنے جان کو بھی نوچھاور کر دوں گا مانگ کے دیکھ لیجیے اس بھی صاحبہ نے کہا کہ جان نہیں دینا ہے کیول اپنی قسم تم توڑ دو اپنی قسم میں توڑ دوں اس کا پرورش ہو جائے گا تب ہے جی کے سپاہی تب سے نورا وا مغولی اب مندر میں منوج ساتھ نوکری سے استعفی دینے کے بعد رات کوٹا میں دونوں پریوار ہے اور بلڈ کینسر کے مریض ہو چکی ہیں زندگی موت سے جوجھ رہی ہے یہ میں اپنے ہمارے ہی گرام سبھا کے رہنے والے سیلجا کانت مشرا بسبا کے سرکار میں پولیس مہا نردیشک رہے انہوں نے ہی اپنے وبھاگ کی اس گھٹنا کو اوگت کرایا تو میں برہا کے مادھیم سے
आप लोगों तक पहुंचाने का काम किया। यही से कभी कहानी का अंत करते आवा कि जय जयकार स्वामी गुरु जद्दू की लहराती फुलवारी, त्रिशिष्ट ने स्त्री नारायण संग मित वाला होता।